مسافر عن قبرستان دیکھو نہیں جڑے ہائے کر سکتے ہو بھائی ان تھا ایک سپاہی کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے بابا شب کا شادی میری سہن نے سلام علیا ہے سلام کا جواب ملیا ہے سادا تے دکھا تے سکھا دی بھائی وار فضا نے سپاہی کے ایک سوال کیا پوچھا فضا نے ادبیا پوچھیا فضا نے پتر سپاہی ہاں میں کنڈا جانا وہ خدا دے او کتے لاش مد پانو دے دی شام دے گلو غربا اللہ گواہ ہے دادی نو ہاتھ نہ چلایا ہے رو گیا نی دادی وہ
يا